अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है कि आप सब बख़ैर आफ़ियत होंगे। आज हम एक मरतबा फिर उर्दू की दूसरी पढ़ने जा रहे हैं। आज सबक नंबर 18 है। इससे पहले हम लोगों ने कई असबाक पढ़े और वो सबक अल्लाह ताला की मखलूक़ात के बारे में था जो जानदार हैं और चल फिर सकते हैं, जानवरों के बारे में। लेकिन अब उन चीज़ों का बयान होने जा रहा है जिसे हम नबातात कहते हैं, यानी कि उगने वाली चीज़ें जो खेतों के अंदर उगती है और ज़मीन के अंदर से जो चीज़ें उगती हैं वो सारी की सारी नबातात कहलाती हैं, चाहे पेड़ पौधे हों या खेतों की फसलें हों। ये भी अल्लाह ताला ने पैदा फरमाए हैं और इसके अंदर भी अल्लाह ताला ने एक तरह की तबीई तौर पर जान रखा है। और आजकल साइंस इस बात की तहक़ीक़ करती है और बताती है कि इन पेड़ पौधों के अंदर भी जान होती है। तो बहरकैफ़ अल्लाह ताला ने बेजान ज़मीन से जानदार चीज़ों को किस तरीक़े से पैदा करता है और किस तरीक़े से उसकी नमूद होती है और बढ़ोतरी होती है, ये अल्लाह ताला की खल्लाक़ियत को बतलाती है। यकीनन अल्लाह तबारक व तआला ही है जो इस पूरी दुनिया का और सारे आलम का मालिक है, जिसे कुरान ने अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन कहा है। तो चलिए सामईन, आज हम अपने सबक की तरफ चलते हैं और इसे शुरू करते हैं। उम्मीद है कि आप सब इन्हें पढ़ भी रहे होंगे और मेरी आप सभी हज़रात से गुजारिश है कि बराए मेहरबानी पढ़ें और इसको समझने की कोशिश भी करें और अल्लाह ताला की मखलूक़ात के बारे में सोचें और समझें, इसलिए कि इससे तौहीद दिल के अंदर पैदा होता है। तो चलिए आज का सबक शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नबातात का बयान। हमें जिस कदर फ़ायदे हैवानात से हैं उनसे कहीं बढ़कर नबातात से हैं, और ये सब अल्लाह ताला की मेहरबानी है। उसने हमारे वास्ते ऐसी नेमतें पैदा की हैं, देखो हम नबातात ही के फल और मेवे खाते हैं। बाज़ फलों के अचार, चटनियाँ, मुरब्बे, शरबत और हज़ारों किस्म की दवाएं बनाते हैं। अक्सर दरख्तों की लकड़ियों से संदूक, मेज़ें, कुर्सियाँ, कलमदान, कंघियाँ, तख्तियाँ, अलमारियाँ, मकानों के किवाड़, कड़ियाँ, चौखटें और शहतीर, किस्म किस्म के औज़ार और दीगर हज़ारों काम की चीज़ें बनाते हैं। बाज़ की लकड़ियाँ जलाते हैं। अनाज भी दरख्तों ही के फल हैं, जिनको हम तरह तरह से हर रोज़ आप भी खाते हैं और अपने जानवरों को भी खिलाते हैं। घास और बहुत सी किस्म के दरख्त जो हमारे किसी और काम नहीं आते, उनसे जानवर पलते हैं जो हमारे काम आते हैं। किस्म किस्म के कपड़े, तरह तरह के रंग और हज़ारों मिठाइयाँ भी नबातात ही से मिलती हैं। तेल जिससे चराग जलाते हैं,
قسم قسم کے کھانے پکاتے ہیں، طرح طرح کے مرہم بناتے ہیں، وہ بھی نباتات ہی سے نکلتا ہے۔ رسیاں، بان، ستلی، ڈوریں بھی انہی سے بنائی جاتی ہیں۔ پھلیل، خوشبودار تیل، عطر اور طرح طرح کے عرق بھی انہی کے ہوتے ہیں۔ کاغذ جس پر ہم لکھتے ہیں وہ بھی انہی کا بنتا ہے۔ بعض نباتات زہریلی بھی ہوتی ہیں، آدمی انہیں کھائے تو بیمار ہو جائے یا جھٹ مر جائے۔ یاد رکھو ایسی چیزیں ہرگز نہ کھانا، یہ سن کر تم بے اختیار کہہ اٹھو گے یہ چیزیں تو ہمارے فائدے کی نہیں، سراسر نقصان کی ہیں، مگر یہ نقصان ہماری نادانی سے ہوتا ہے۔ اگر ہم ضرورت کے وقت ذرا سی کھائیں تو ان سے بہت فائدہ پہنچتا ہے۔ اب ہم تمہیں خاص نباتات کا تھوڑا حال سناتے ہیں، سنو اور یاد رکھو۔ تو آج نباتات کا بیان تھا، اور مجموعی طور سے جتنے نباتات ہیں، گیہوں، دھان کی فصل ہو یا کوئی اور بھی فصلیں، ان سبھوں کا اختصار یہاں پر اس سبق میں نباتات کے چپٹر میں انہوں نے بیان کر دیا ہے، اور آگے ہر ایک کو الگ الگ بیان کریں گے کہ گیہوں سے کیا فائدے ہیں، کیا کیا استعمال میں انسان اسے لاتا ہے۔ آج جو بیان کیا کہ کیا کیا چیزیں بنتی ہیں نباتات سے، تو یاد رکھیں کہ زیادہ تر چیزیں جو انسانوں کے سامنے آتی ہیں اور انسان کو اس سے سابقہ پڑتا ہے وہ نباتات ہی ہیں۔ گھر کی جتنی چیزیں ہوں یا استعمال کے قابل جتنی چیزیں ہوں، کپڑے ہوں یا بیڈ، پلنگ وغیرہ، الماریاں، چوکھٹ، اسی طریقے سے قسم قسم کے کپڑے اور ڈوری وغیرہ، رسی وغیرہ جو بناتے ہیں، عطر، ان چیزوں میں بھی، اور کاغذ، قلم جو ہماری ایک اہم ضرورت ہے علم حاصل کرنے کے لیے، ان ساری چیزوں کی ضرورت، ہماری ساری ضرورتیں اللہ تعالیٰ نے انہی نباتات سے وابستہ رکھی ہیں۔ لیکن کچھ چیزیں ایسی بھی ہیں جو زہریلی بھی ہوتی ہیں، اور انسان اسے اس کی طبعی فطرت کو نہ جانتے ہوئے اسے کبھی ایسا ہوتا ہے کہ لوگ نقصان اٹھا لیتے ہیں۔ تو ہمیں یہ چاہیے کہ ان کا استعمال سمجھیں، یہ نہ سمجھیں کہ اللہ تعالیٰ نے کچھ چیزیں بیکار پیدا فرما دی ہیں، بلکہ ساری کی ساری چیزیں اللہ تعالیٰ نے کسی نہ کسی حکمت کے تحت پیدا فرمائی ہیں۔ جو چیزیں ہمارے کام کی نہیں ہیں وہ کسی اور کے کام آ جاتی ہیں، جیسے کہ گھاس وغیرہ، اگر انسان اسے نہیں کھاتا تو جانور، اللہ تعالیٰ نے جانوروں کی پرورش اللہ تعالیٰ نے سے کی ہے۔ تو یہی چیز ہے جو ہمارے کتاب کے اندر یہ سبق، یہ درس دیا گیا ہے، آپ اسے پڑھیں اور سمجھنے کی کوشش کریں کہ اللہ تعالیٰ نے کس طریقے سے ان چیزوں کو پیدا فرمایا ہے، اور بے شمار نعمت کے طور پر اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ چیزیں مرحمت فرمائی ہیں۔ تو چلیے آج کا سبق یہیں روکتے ہیں، اور اگلے دن سبق نمبر 19 لے کر حاضر ہوں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔